अरे बहुत ठंडे लोग हैं, जरा जोड़ा लगाओ रे भाई, इतना लगा माशाअल्लाह तबारकल्लाह। नारेबाजियाँ और हो रही हैं। अम्मी के नाम से मस्जिद कई को बनाया। तो भाई जनाब अहमद नक्शबंदी साहब, मैं आपसे बहुत अदब व एहतराम से ये सवाल करता हूँ कि हदीस की जो बहुत सारी किताबें हैं, किसी किताब से आप ये साबित कर दो कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद के दरवाजे पे नाम लिखे हुआ है। क्या नाम है? मस्जिद ज़ैनब बेगम। मैं पूछा, ये मैं मिसाल दे रहा हूँ समझाने, मैं बोला ये थिगरस में ज़ैनब बेगम कौन जीवा? तो आप बोले नहीं नहीं, ये जो मस्जिद बनाए ना मौलाना, ये उनकी वालदा का नाम है। उनके वालदा का इंतकाल हो गया तो उन्होंने अम्मी के नाम से मस्जिद बनाए, मस्जिद का नाम रखे मस्जिद ज़ैनब बोलो जी, क्या हल्लू बर, फिर से बोलो, ज़ैनब बेगम। कहाँ लिखा हुआ है? मस्जिद के गेट के ऊपर। फिर यहाँ अंदर आके देखे तो चंदों के डब्बे पे लिखे हुआ है मस्जिद ज़ैनब बेगम। अंदर जाके देखे तो किताब के अंदर लिखे हुआ है वक्फ बराए मस्जिद ज़ैनब बेगम अम्मा। कुरान के अंदर लिखा हुआ है, कुरान के फर्स्ट पेज पे वक्फ बराए मस्जिद ज़ैनब बेगम। रसीद बुक खोले तो रसीद बुक पे लिखे हुआ है मस्जिद ज़ैनब बेगम। अंदाज़े बयान तो बड़ा निराला है। इधर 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 अम्मी के नाम से मस्जिद कई को बनाया। मेरी ख्वाहिश थी मौलाना, मेरे को अम्मा से बहुत मोहब्बत थी इसलिए बना। अम्मी नेक थे, 50-50 थे मौलाना, थोड़े नेक थे, थोड़े गुनहगार भी थे। गुनहगार माँ का नाम मस्जिद के दरवाजे पर लिखा जा सकता है, तो फिर जिस नबी का कलमा पढ़े बगैर ना नमाज मुकम्मल होती है ना ईमान मुकम्मल होता है, वैसे नबी का नाम अगर या रसूल अल्लाह कहकर या मोहम्मद कहकर मस्जिद के अंदर लिख दो तो ये शिर्क कैसे हो जाएगा? अरे बहुत ठंडे लोग हैं, जरा जोड़ा लगाओ रे भाई, कितना लगा? माशाअल्लाह तबारकल्लाह। नारेबाजियाँ और हो रही हैं। ये जनाब कह रहे हैं कि एक मस्जिद का नाम था मस्जिद ज़ैनब बेगम। अम्मी के नाम से मस्जिद कई को बनाया। इन्होंने कहा कि मैंने उस बच्चे से सवाल किया, सवाल ये पूछा कि क्या तुम्हारे अम्मी नेक थे? बच्चा बोला देखो 50-50 थे। मतलब ज़ाहिर है कि एक बनी बनाई एक ऐसी कहानी है, कोई अपनी माँ को कभी ये क्यों बोलेगा कि भाई हमारी माँ 50-50 नेक थे? भाई अल्हम्दुलिल्लाह जो भी अल्लाह का फ़ज़ल है। अच्छा, उसके बाद कह रहे हैं कि अगर गुनहगारों का नाम मस्जिद पर, यानी गुनहगार माँ का नाम मस्जिद पर लिखा जा सकता है, तो जिस नबी का कलमा हमने पढ़ा है, जिनके कलमे के बग़ैर हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता, वैसे नबी का नाम अगर मस्जिद के ऊपर या रसूल अल्लाह या मोहम्मद अगर लिख दिया जाए तो शिर्क कैसे हो जाएगा? ये जनाबे वाला का इस्तेदलाल है, और ये जो है इन्होंने साबित करने की एक नाकाम कोशिश की है इस वीडियो के अंदर। अब मैं आपको अच्छी तरीके से इस मसले को समझा देता हूँ। देखिए, पहली बात तो मैं आपको ये बता दूँ मेरे भाई कि मुसलमानों में दो किस्म के मुसलमान आपको मिलेंगे। कुछ तो ऐसे हैं जो बेचारे तहक़ीक़ करके अमल करते हैं, अल्लाह ताला उनको और मज़ीद तौफ़ीक़ दे, तहक़ीक़ करें अल्हम्दुलिल्लाह। और दूसरे वो मुसलमान हैं जो तहक़ीक़ से नहीं, मतलब जज्बात के साथ अमल करते हैं दीन के अहकामात पर। वो समझते हैं कि जज्बात का नाम दीन है। तो ये बात आपको समझ लेना चाहिए कि सिर्फ जज्बात से दीन साबित नहीं होता है। पहली चीज़ हम ये देखेंगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में क्या इस तरीक़े का कोई अमल नबी से मिलता है कि नबी ने मस्जिद तामीर की हो और वहाँ या अल्लाह या रसूल अल्लाह या मोहम्मद इस तरीके से लिखवाया हो? पहली चीज़ तो आपको ये साबित करना पड़ेगा।
تو بھائی جناب احمد نقشبندی صاحب، میں آپ سے بہت ادب و احترام سے یہ سوال کرتا ہوں کہ حدیث کی جو بہت ساری کتابیں ہیں، کسی کتاب سے آپ یہ ثابت کر دو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی مسجد میں خود ایسے نام لکھوائے ہوں یا صحابہ کو لکھنے کا حکم دیا ہو، ہم اس چیز کو تسلیم کر لیں گے، ہمارا جھگڑا اور اختلاف ختم ہو جائے گا۔ ایک سمپل سی بات ہے نا؟ سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اچھا، دوسری چیز یہ ہے کہ یا محمد کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ یا محمد جب ہم لکھتے ہیں یا ہم کہتے ہیں تو گویا کہ یعنی کہ اس کا میننگ ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی اس لفظ کے اندر استغاثہ ہے، مدد طلب کی جا رہی، کس سے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو پسند فرماتے تھے کہ زندگی میں آپ سے مدد طلب کی جائے یا آپ کو مدد کے لیے پکارا جائے؟ آئیے ایک دلیل میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک منافق تھا جو مسلمانوں کو اذیت دیتا تھا، انہ منافق یؤذی المؤمنین، مومنوں کو بہت زیادہ تکلیف دیا کرتا تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے صحابہ نے کہا کہ ہم جائیں گے نبی سے مدد طلب کریں گے اس کے خلاف، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مدد اللہ تبارک و تعالیٰ کرنے والا ہے۔ یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو مدد کر سکتے تھے، وہاں آپ نے شرک کے چور دروازے کو بند کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع فرما دیا اور کہا کہ دیکھو مدد اللہ تعالیٰ سے مانگی جا سکتی ہے، مدد کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ تو یہ چیز ہمارے سمجھنے کی ہے۔ دوسری چیز یہ ہے میرے بھائیوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری زندگی کہیں بھی اس بات کا ثبوت نہیں ملتا ہے کہ صحابہ نے کبھی تکلیف میں یا پریشانی میں مبتلا ہوئے ہوں تو یا محمد المدد یا رسول اللہ المدد اس طریقے کے نعرے انہوں نے لگائے ہوں۔ تو جناب والا میں سمجھانا یہ چاہتا ہوں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مدینے کے اندر لوگ اس طریقے کی چیزوں کو سخت ناپسند کرتے تھے کہ مسجد کے اوپر کوئی یا اللہ یا محمد اس طریقے سے لکھا دے۔ میں نے شروع میں ایک بات کہی تھی کہ کچھ جذباتی مسلمان ہوتے ہیں۔ اب یہ جذباتی مسلمان کون ہوتے ہیں معلوم ہے؟ ان کے سامنے تحقیق وحقیق کوئی معنی نہیں رکھتی ہے نا، تحقیق کا کوئی مطلب بھی نہیں ہے، بس اللہ کا نام لکھ کر کے کوئی تعویذ میں دے دے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لکھ کر کے دے دے، یہ لگانے کے لیے تیار ہیں۔ انہیں نہ کسی تحقیق کی ضرورت ہے، نہ قرآن و حدیث سے دلیل کی ضرورت ہے، جس کے نتیجے میں بہت بڑی گمراہی سے یہ دوچار ہوتے ہیں۔ تو اس چیز کو ہمیں اور آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ لینا چاہیے۔ اور رہی بات کہ انہوں نے مسجد کا نام مسجد زینب بیگم رکھ دیا، تو اس میں حرج کی بات کیا ہے؟ بھائی اگر آپ کسی مسجد کا نام رکھنا ہو، مسجد محمدیہ رکھ سکتے ہو، آپ کسی صحابی کے نام پر رکھ سکتے ہو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے نا۔ لیکن یہ جو حرف ندا کے ساتھ یا محمد ہے نا، یا حسین یا علی یا فاطمہ، اس طریقے کے الفاظ شرک پر مبنی الفاظ ہیں، کیونکہ مدد جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات سے ہی طلب کی جا سکتی ہے۔ اور میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ خود یا محمد کے الفاظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی پسند نہیں فرماتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مدد کے طور پر اس طریقے سے پکارا جائے۔ ہاں، جب تک آپ باحیات تھے صحابہ نے یا رسول اللہ کہہ کر کے آپ کو مخاطب کیا، لیکن آپ کے بعد کہیں بھی یہ ثابت نہیں ہے کہ صحابہ نے اس طریقے کے الفاظ سے آپ کو پکارا ہو کہ یا رسول اللہ المدد یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم المدد۔ تو اس چیز کو آپ اچھی طریقے سے سمجھ لیجیے، ہے نا۔ اس ویڈیو کے ذریعے سے بس یہی بتانا مقصود ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و حدیث پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور بہت سارے بدعات سے، ہر طریقے کی بدعات سے، خرافات سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔